أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قال يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر پوری استل منگا بنی اسرائیل دریاونا فاتون را للدی على قوم فيقوم يعقوبون على أصنام لهم چدئی کلفراتو ببندگای دوتانو يعقوبون چه عبادتو نیکول غنا أصنام دوتانو لهم چددیو قالون اویدئی دی بنی اسرائیل اے موسیٰ اجعل لنا الہن جوڑ کا منگ لرا حقدار دا بندگای کما لهم آلیتن لکا سنگا چی دی لردے قالا موسیٰ علیہ السلام تو فرمائل انکم قوم تجلون یقینا تاسی و قوم یہ چی دا جہل کار کوئی انہا اولائی یقینا دا خلق متبرم حلاق بکڑے شیماهم فیہ سرد آغی سیزن ناچ دی مشغول دی پاغی کی و باطل او بالکل ختم بشی ما کانو یعملون آج دی کم آمال کئی مانا بے سمری او بے نتیجے دے آدین ما کانو یعملون مانا چ دی کئی انہا اولائی متبرم ما هم فیہ بے شکا دا مشرکین او آلہا عابدین او معبودین دا حلاق کی دن کی دی دی و حلاق شی مغماهم فیہ سرد آغنا چی دی بکی مشغول دی او بالکل ختم بشی ما کانو یعملون آج دی کم آمال کئی قالا اکرمائل موسیٰ علیہ السلام اغیر اللہ آیا بغیر دا اللہ ابغیکم قلتم ذا الہن اقدار دا بندگئی وہو دی اللہ فضلکم وروانے در کردے تاستا علی العالمین ستاسو دا زمانے پا خلق باندے وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ کلچ نجات میں درکتا ستا من آل فرعون دا آل دا فرعون یسومونکم چی در رسول تاستا سوء العذاب ناکار غذابنا یقتلونا قتلول بے ابناءکم زامن استاسو ویستغیون نساءکم او بے یاکولی زنان استاسو وفی ذالکم او بدے نجات در کولو کی یا بدے تکلیف رسولو کی بلاء امتحانو من ربکم استاسو در رب در طرفنا عظیم دوی امتحان ووعدنا موسیٰ وعدا غست ومنگاد موسیٰ علیہ السلامنا سلاسین لیلتن دیر ششکو واتمامناها او پورکلم اغیل راب عشرین فلس النورو فتم میقات ربی بس پورش وقت مقرر در رب داود طرفنا اربعین لیلتن سلویخ بی وقال موسیٰ ویلیو موسیٰ علیہ السلام لیاخی بلرور حارون علیہ السلام تا اخلقنی نائب شزما رست زمانہ بی قومی تو قوم زما کی وَأَصْلِحْ او اصلاح کوا اصلاح کارون کوا وَلَا تَتَّبِعْ آمَزَا سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ فَلَا دا غچا چغروانی کون کی وَلَمَّا أَرْكَلَا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا چراغ موسیٰ علیہ السلام اغا وقت مقرر تا وَكَلَّمَهُ رَبُّ خبر اکڑی دا سرا رب دا
काला नु मूसा अलैहि सलाम ए रब्बी ए ज़मा अल्लाह अरिनी उखैमा ता फलजान अनजुर इलैका जज़ता ता उगोरम काला नु अल्लाह करीम फरमाए लन तरानी शर्माने शरीदे तबदी दुनिया के वलाकिन उनजुर इलल जबल लेकिन उगरा बतरब देगर फ़इन इस्तकर्रा नुकदे टिक पादेशो मकानो फखल जाए फसौ बतरानी नजर दे जो बमिनी ब्या मालरा फलम्मा तजल्ला रब्बहु हर कला चित जली उकड़ा रब दद लिल जबली फगर जवलहु दक्का नोए गर्जो अगर्ज मकिसरा हवार वखर्र मूसा स्वाबिका और प्रियवत मूसा अलैहि सलाम बेहोशा फलम्मा अफाका हर कलच होश रागे काला मूसा अलैहि सलाम फरमाए सुबहानका फाकी दरबता लरा तुबतु इलैका जस्ता तरफ दरजो को व अना अव्वलुल मुमिनीन औ यमज़म अव्वल द यकीन कौन कुना पदे वक्त के काला ओए अल्लाह ए मूसा इन्नी इस्तफैतुका मा खुतबर करे फलन्ना से बाम खल्क बांधे बिरिसालती तो पैगामा तो पलो व बिकलामी औ खबर जबा फखुज नवाखला मा अतैतुका आज दर को में ताता व कुम मिन शाकिरीन औ शदद बयान कौम के खल्कुदा वकतबना और लिखले मंगा लहूद पारद मूसा अलैहि सलाम फिल अलवाक़ि बताफ्तुर द तौरात मिन कुल्ल शे हर जरूरी मसला मिन कुल्ल शे माना हर अवस चिदेवत दिन की मुख्ताजो मौइज़तन और नसीहत हर किस्म जरूरी वास व तफसीलन और वजाहतो लिकुल्ल शैइन दपारादार योशी लिकुल्ल शे फहुजा मुकतवी वाखला बिकुवतिन एव कोशिश सरा वखल ताकत व अमर कौमका औ हुक्म दे का वखल कौमता या खुजू अगैदिम अमल कई बे अहसनहा व अवामिर दे बे अहसनहा फखिस्ता खबर दे सगरीकुम जर्द जो बखिम तासुता दारल फासिकीन कोर्दना परमानो सअस्रिफुन आयाती अल्लज़ीना यतकब्बरूना फिल अर्दि बिगैरिल हक जर्दे च अड़ो मज़ा द फहम द खपल किताब द आयातुना आगा कसान च गई तकब्बर कई बजमका बिगैरिल हक के बनाह का व इयरो अको विनिदई कुल आयतिन आरियो दलीलात ला युमिनु बिहा ईमान पे नराड़ी व इयरो अको विनिदई सबील रुश्द लार्द हिदायत लार्द फायदे ला यत्तखिजुहु सबीला लारे नगड़ी व इयरो अको विनिदई सबील अलगय्य लार्द गुमराह है यत्तखिजुहु सबीला नुनिसिया गैर रबियाला ज़ालिका दाज़का बेअन्नाम यकीनन दई कज़्ज़बु बिआयातिना दरोजन कड़ी जमन आयातुना वकानु गनहा गाफिलीन और दिदे जमन दायातुना गफलत गवन की वल्लज़ीना आकसान कज़्ज़बु बिआयातिना च तकज़ीब कई जमन दायातुनो वलिकाइल आखिरति और द मुलाकात दाखिरत हबितत आमालुहुम बर्बादी ने कमल नदई हल युजौना बदलन शिवर के दे देता इल्ला मा कानु यामलून मगर आवच दई कम अमल न कई वत्तखज़ा कौम मूसा उन्हीं व कौम द मूसा अलैहि सलाम मिन बादी फज़लो द अवन कोई तोड़ता मिन खुल्लीम द कालो द दैना अजलन योसे जसदन जिसदार लहू खवार जगलरो आवाज अलम यरो अल्लाह वही आया दाखल का सोच न कई अन्नहु ला युकल्लिमुहुम चिदास्ते खबरी निश गोले दई सरा वला यहदीहिम सबीला और न खोदले शिदई ताला द पायदे इत्तखज़ू दई दास्ते उनी व इला वकाल
كانوا ظالمين او ادئی ظلم کون کی شرک سرا ولما ارکلا سکتا چه اغرزول شو فی ایدیهم مخامخ ددئی ورأو او داخلق پوشو انم قد ظلو چه دی گمراشوی قالون دی ویل اللم یرحمنا کچر رحم انکی فمنگا ربنا زمنگا رب ویغفر لنا او مافی انکی منتا زمند گنا لنکونن من الخاسرین خامخاشو بمند تاوانیاننا ولما رجع موسى ارکلا چوا بچو موسیٰ علیہ السلام الى قومی قل قومتا غضبانا غصا اسفا او غمجنو یا غصا دو وجد افسوس دنا قالان موسیٰ علیہ السلام بے سما دیر بد آشے خلقتمونی چتا سجو کڑے دے من بعد ایمان رستو آجلتم امر ربکم آیا تلوار موکڑا دو کم دخبل ربنا وَأَلْقَ الْأَلْوَاحَ او کی خود تختائے پتیزہ سرا وَأَخَذَ بِرَأَسِ أَخِيهِ او وینسا سر در اخبل یجرو الیہ چیزان تیرا خطقو قالا اوی حارون علیہ السلام ابن امہ ایدم و راوڑی زما ان القوم یقیناً دا قوم استضعفونی زے کمزور گھنلما زما خبر کمزور گھنلا وقادو او قریبوا نزدیوا یقتلوننی چیزے قتل کڑوے یقتلوننی فلا تشمت بالآداء نمخشالا وزما فوج دشمنان دین ولا تجعلنی مال قوم ظالمین او مگر دا ما سرد قوم ظالمنا قالان موسیٰ علیہ السلام ہوئے ربی ایزما اللہ اغفر لی بخناو کے ماتا ولی اخی اور روز ماتا وادخلنا او داخل کے اللہ منگا فی رحمت کا پخفل خاص رحمت کی وانت ارحم الراحمین او اللہ تا زیاد رحم کون کے درحم کون کنا ان الذين يكننا كسان اتخذوا العجل چاغین گڑلے اسخے الہ سینالون زرد چوگر سیگی دیتا عذاب غضب من ربهم طرف دربنا وذلت اور رسوائی بجوند دنیا وكذلك نجزي المفترين او دارنگ بدلی ورکوم او چاہتا جسوک دزاننا درو دین جوڑی یا درو جوڑی پا اللہ والذین آکسان عملوا السیئات چکڑیو آمال ناکارا گناہنا آمال ناکارا بدائے ثم تابو بیائے توبہ یسنا فزد عملنا و آمنو او اخلاص سر ایمان راڑا و آمنو ثم تابو رجعوا الى اللہ بیا توبہ یسلا اللہ تا فزد من بعدها فزد پری خدود سیئاتنا و آمنو او ایمان راڑا ان ربکا یقیناً رفستا من بعدها فزد توبینا لغفور الرحیم بخنکون کے میرا باندے ولما کرا سکتا عن موسیٰ چلاڑا دا موسیٰ علیہ السلام نا العذاب غصا اخذ الالواح نراوائی غست تختائی کمی چی اے خودیوی وپی نسخت یا او پلی کلشوی مضمون دا تورات کی ودن ہدایت و رحمت و رحمت للذین دا پارد آغجا ہم چاگئی لربهم دا پارد اخبر رہو یرحبون خاص دخبر رب نیریگی یا خاص دخبر رب نیرکولا واختار موسیٰ خوخت موسیٰ علیہ السلام قومہم اے من قومی دخبر قومنا سبغین رجلا او یا کسان لمیقاتنا دا پارد وقت مقرر زمانگا فلما ارکلا اخذتهم الرجبہ چی انیسا دی لرائی وزلزلی قالا نقوی موسیٰ علیہ السلام ربی ایزم اللہ
لو شئتا کستا وقتے احلقتهم علا قددی من قبلو اید وجد من قبل دین مخ و ایایا او مالرا ربی ازما اللہ لو شئتا کتا وقتے احلقتهم نو اللہ کڑی بدیو دی لرا من قبلو دین مخ کے و ایایا او مالرا اتوہلکنا آیاتا لاکے منگا بما فعل السفهاء منا عمل سره چې کړه دې کوم کلو زمنا ان هي الا فتنتک نه دا مگر دا خو امتحان دستا تو ذل بیا بلار کې تو من تشاء چالر جستا خوخی وتهدی من تشاء او هدایت ورکی الله چال جستا خوخشی وانت ولینا او تزمن مددگار اے ربا فغفر لنا بخناو کی منتا ورحمنا او بمن رحمو کی وانت خیر الغافرین او اللہ تے بہتر دا غرید بخن کون کنا وقتب لنا خاص کلی کا اللہ منگلرا فی حاضی دنیا بدی دنیا حسنا توفیق دن نیک آمالو وفي الآخرة أو بآخرت کی خبدلا انا هدنا إليك یقینا منگا رجوع کڑی دتا تا قالانو اللہ کریم فرمائل غذابی غذاب زما اسی کو رسوم بھی آغچاتا من اشاءو چیزے ارادو کم چیزے اغارم ورحمتی اور رحمت زما وسعت پراخدے کل شیء ہر یوشتا فسأکتبها للذین فسخامخا خاص قوم دا رحمت آغا چاد پارا یتقون چیزان ساتی دے شرکنا ویعتون الزکاة او ادا کئی زکاة یا پاکی دا پاکای کارون کئی والذین واکسان هم بی آیاتنا یؤمنون چاگئی زمن پایاتون باندی ایمان راڑی الذین دا اغا کسان دی یتبعون الرسول النبی الامیہ چتابداری کڑی دا چا الرسول چا تابداری کڑی دا در رسول النبیہ چاگا خبر ورکون کے دے الامی دمکی اسی دن کے دے نبی مانا بیان کون کے لئی شان والا امی مانا لان نالستے دخل کنا بے استازہ اللذی داسی نبی یجدوناو چھ بیا امید ذکر دا آغا مکتوباً لکل شوے اندام دی سرا پی التورات پی تورات کی والانجیل او پی انجیل کی یا مرکم بیان کئی دی بیدا بالمعروف ایدنی کئی وینہاہم عن المنکر او من کئی بدئی لرا دا منکراتنا یا امرهم بالمعروف اے بے حکم بکئی دی دابا ہر نیکای او من کئی بدئی دارے بدئینا ویحل لهم الطیبات او بیان بکئی دی داد حلال سیزنو ویحرم علیہم الخبائث او بیان بکئی دی داد حرمت دا غیر اللہ دا نظر دا غیر اللہ ویزاو غنهم او لرکئی بددینا اسراهم بوجند دی گران گران حکمنا اے گران گران عملنا والآلال او سخت سزاگانے اللتی آغا سزاگانے آنت علیہم شوی پدائی باندے فالذینانو بزاچا آمنو چی مان راڑ بھی پدی پیغمبر علیہ السلام وعزروہ او تعظیمیو کا ددی پیغمبر ونصروہ او امدادیو کا ددا واتبعو او تابداری اکڑا درنا آغا انزل مغاو چنازل پیشی و دسرا اولائک هم المفلحون اللہ ویدہ کسان بزدہ کامیاب دی ملگرتیا او تائید پیغمبرو کی وعزرو
वनसरूहु और इमदाद को दे पैगंबर माना जिहाद और क़िताल अगर वरसुको काना और ताबेदारी कई धरणा आगा उनजिल माऊ जिनाजिल प्रेशवी दा वसरा उलाइका माना दा कसान उमल मुफलिहून दादी पूरा कामयाब दा कसान कामयाब दी या वत्तबउन नूरल्लज़ी उनज़िल मअहू ए दैता बेदारी कई दो कुरान सरद नबुवत द पैगंबर अलैहि सलाम दा उनज़िल मअहू हां उलाइका हुमुल मुफ्लिहून कुल या हबीबा या अय्युहन नास ओ खल्को इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीआ ज रसूल अल्लाह यम तासुटोलता अल्लज़ी पैगाम दादे रिसालत अवला जुमला के वही अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावात ज़ुखर सुलियम तासुटोलता यहूदी होकर नासवारादी को मुसलमानान दी और पैगाम अवसदे अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द खास अल्लाह लरा बचाई आसमानों और दज़मों को दा ला इलाहा निश्चय अक़दार द बंदगाय इल्ला हु मगर सिर्फ अल्लाह दे युही जंदी कोल कई व युमीतो अमरोल कई फ़आमिनु बिल्लाह नो ईमान राड़े अल्लाह व रसूली और रसूल अल्लाह अन्नबील उम्मी क्या नबी और पैगंबर मक्की दे अल्लज़ी दासी नबी युमिनु बिल्लाह शायद ईमान लरी ब अल्लाह व कलिमाती और अल्लाह को हुक्म बांधे वत्तबिऊहु ताबेदारी हो कई दे पैगंबर लअल्लकुम तातदून दे दबारा चिता से हिदायत हुई वमिन कौम मूसा बाज़ी द कौम मूसा अलैहि सलाम ना उम्मतुन यवडलदा यहदून बिल हक शव बयान कई द हक व बिही औ बदे हक सरा यादिलून इंसाफ कई वक़त्तानाहुम इस्नतै अशरत अस्बातन उम्मा औ तक़सीम कड़ियो मंगादा बनी इसराइल फदूलस खानदानों के उम्मा माना डले मुख्तलिफ फ़अवहैना इला मूसा व इकड़ियो मूसा अलैहि सलाम ता इज़ इस्तस्क़ाहु क़ौमहु कला च तलब द उबो कदना कौम दद मंगतवी अनिज़रे प्यासा कल हजर वहा पाम साफ बले दागटा नुगटे वहला फम बजसत नरवानिश्वी मिनु दागीना इस्नता अशरत आइना दुलस चिनी कद अलिमा ताकीब सरा बेजंदा कुल अनासिन हरे कबीले मशरबहुम ज़ैद उबूस कल गुदर वज़ल्लल्ना अलैहिम अलअज़ाब और सोरे कड़ो पमंगा पदैद नराय वरियजी वअन्ज़लना अलैहिम अलमन्न वस्सलवा और बेदा कमंगा वअन्ज़लना बेदा कमंगा ए बदई बांधी दईद बारस मन तुरन जबीन वस्सलवा और मलजान कुलू मन बतावे खुरे मिन तो इबाते द पाक आगना मा रज़क़नाकुम चिमंग रोजी दर कड़े तासता मा ज़लमूना दई जमंग से नुकसान उनक वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून लेकिन उदय छिपक पल जानन बांधे जुल्म को दखल जान नुकसान होगो वइज़ क़ीला औ कलच ओले शुदैता उसकुनु उदखुलू दाखिल शै हादिहिल कर्यता दी कलिता वकुलू खरैमिना दी कलिना खैस से तुम सरम च मुखै वकुलू ओए खितवतुन अल्फाज द इस्तिगफार ए अल्लाह जमन गुनाहों न माफ की वदखुलुल बाबा दाखिल शै दरवाज़ो ता सुज्जदन फताबिदारे अल्लाह ना फिर लकुम बकी अल्लाह तासुता खतीआतिकुम तासु खतायानी वसनजीदुल मोहसिनीन
अल्लाह वही जर्दे चिजिया तबकुम का बदला दने कानो फबद्दल الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون فبدل الذين ظلموا بس بدل کړه کسانو چې ظالمانو منهم د دې خلقنا قولا واخذوا قولا او واغستوینا غیر د اغنا قیل لهم چې ویل شي ودیتا فارسلنا علیهم نراولی کمنگ بدئی رجزن سب غذاب من السماء دبرنا بما کانو یظلمون فسبب دا آغا باندی چی دی ظلمون کول فسبب دا آغا چی دی ظلمون کول